بلتستان کے تاریخ کی سب سے بڑی ٹرافی ہنٹنگ، اٹلی کے شہری نے $83,500 کے عوض نایاب مارخور کا کامیاب شکار کیا۔ ٹرافی ہنٹنگ کے تحت شکار ہونے والے مارخور، جس کے سینگوں کی لمبائی 47 انچ تھی، اٹالین شہری نے یہ شکار روندو باغیچہ ایریا میں کیا اور اس ٹرافی ہنٹنگ کے لیے انہوں نے $83,500 ادا کیے۔